बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमजेएच स्टूडियो के साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमजेएच स्टूडियो अपने होस्ट मोहम्मद जमाल के साथ। 12 जनवरी 2019 बरोज हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें जानना चाहते हैं अब हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो को आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। सऊदी अरब में 63 नए किडनी सेंटर्स का कयाम। वजीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबी ने बताया कि निजी इदारों के तावन से सऊदी अरब के 12 इलाकों में 5 साल के दौरान 63 किडनी सेंटर्स कायम किए जाएंगे। वजीर सेहत ने इस मकसद के लिए प्राइवेट इदारों के साथ मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। दस्तखत की तकरीब में वजीर इक्तसाद और मनसूबा बंदी भी मौजूद थे। अल रबिया ने कहा कि शराकत की बदौलत ज्यादा मरीजों को फायदा होगा, इलाज के ज्यादा मौके मुहैया होंगे, वजारत सेहत के इदारों की इक्तसादी कारकर्दगी भी बेहतर होगी। सऊदी अरब में सालाना 2 अरब गुलाब पैदा करने का फैसला। सऊदी अरब 2025 के इख्तिताम तक सालाना 2 अरब गुलाब तैयार करेगा। अरबी गहवा 800 टन की बजाय 7000 टन पैदा किया जाएगा। शहद 2100 टन की बजाय 7500 टन सालाना तैयार होगा, जबकि गुलाब 500 मिलियन की बजाय 2 अरब पैदा किए जाएंगे। ये सब कुछ सऊदी अरब में फरोगे दही प्रोग्राम के तहत अंजाम दिया जाएगा। मस्जिद अल हराम जाने वाले 6 रास्तों की तजदीद। मक्का मुकरमा मुकद्दस शहर की म्यूनिसिपैलिटी जल्दी मस्जिद अल हराम जाने वाली 6 शाहराहों की तजदीद के मंसूबों के टेंडर खोलेगी। इस पर अमल दरामद 2019 के दौरान होगा। पहले मरहले में 24 किलोमीटर का रास्ता जदीद खतूत पर इस्तवार किया जाएगा। ये कसीरुल मकासद प्रोग्राम है। इसके तहत पैदल चलने वालों की सलामती को यकीनी बनाने, इंतहाई अमन अमान के ज़ाब्ते नाफज करने, ट्रैफिक कारकर्दगी को मुअस्सर बनाने और माजूरों नीज बूढ़ों और बीमारों के हकूक दिलाने पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। 876 किलोग्राम हशीश के 38 स्मगलर गिरफ्तार। सरहदी मुहफ़्ज़ों के तर्जुमान कर्नल साहिर अल हरबी ने ऐलान किया कि रबीउल सानी के दौरान 876 किलोग्राम हशीश स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई, जबकि स्मगलिंग में मुलव्वस 38 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। स्मगलिंग के वाकयात जजान, नजरान और असीर में पेश आए। गिरफ्तार शुदगान में से 7 का ताल्लुक सऊदी अरब, 19 का यमन, 8 का इथोपिया, 3 का शुमालिया और 1 का सूडान से पाया गया। गिरफ्तार शुदगान को कानूनी कार्रवाई के लिए मुताल्लिका इदारों के हवाले कर दिया गया। 27.5 अरब डॉलर के सऊदी बॉन्ड्स फरोख्त। सऊदी बॉन्ड्स ने आलमी मंडी में धूम मचा दी। सऊदी मुखालफ प्रोपेगेंडा बेअसर साबित हुआ और देखते ही देखते 27.5 अरब डॉलर के सऊदी बॉन्ड्स धड़ाधड़ खरीद लिए गए। सऊदी वजारत खजाना ने जुमेरात ही की बॉन्ड्स आलमी मार्केट में ये जानने के लिए जारी किए थे कि आलमी मार्केट सऊदी मईशत को किस नजर से देख रही है। 2029 और 2050 वाली 2 स्कीमों के तहत 27 अरब के बॉन्ड्स पहली फुर्सत में तलब कर लिए गए। इससे सऊदी अरब की माली पोजीशन की बाबत आलमी एतमाद का पता मिल रहा है। अल शहबानी ने फिंसन की चोटी पर सऊदी परचम लहरा दिया। सऊदी मुहिम जो डॉक्टर बदर अल शहबानी ने कुतबे जनूबी के शोराए आफाक पहाड़ फिंसन की चोटी पर सऊदी परचम बुलंद कर दिया। ये चोटी तकरीबन 4892 मीटर की ऊंचाई पर वाक़ है। अल शहबानी 45 डिग्री मनफी दर्जा हरारत के माहौल में पुरखतर रास्ता तय करके कई हफ्तों में चोटी तक पहुंचने में कामयाब हुए। डॉक्टर बदर अल शहबानी सऊदी अरब के उन गिने चुने लोगों में से एक हैं जो सेहत आगाही के प्रचार के लिए अपनी जिंदगी वक्फ किए हुए हैं। अल खुरमा में गर्दन तोड़ बुखार की वबा की तरदीद। महकमा सेहत ताइफ ने बताया कि अल खुरमा कमिश्नरी में गर्दन तोड़ बुखार का कोई वाकया नहीं हुआ और न ही बुखार का आरजा एक दूसरे से किसी और को लगा। महकमा सेहत ने यह वजाहती बयान उन इतलात पर रद्द अमल देते हुए जारी किया जिनमें दावा किया गया था कि अल खुरमा कमिश्नरी में गर्दन तोड़ बुखार वबा की शक्ल इख्तियार कर गया है। महकमा सेहत ने तमाम सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को इत्मीनान दिलाया कि अल खुरमा में सेहत हालात तसल्ली बख्श हैं।
کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں۔ محکمہ صحت نے وارننگ دیا ہے کہ عوام میں ہیجان برپا کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ریاض میں دہشت گرد تنظیموں کے خلاف پروگرام۔ سعودی وزیر اسلامی امور دعوت و رہنمائی شیخ ڈاکٹر عبداللطیف آل شیخ جمعہ کو ریاض کے شفا محلے میں دہشت گرد تنظیموں کے خلاف عظیم الشان پروگرام کی قیادت کی۔ دعوی سینٹر کے تعاون سے انسداد دہشت گردی فورم منعقد ہوا۔ اس میں سعودی عرب بھر میں دعوی سینٹرز کے ذمہ داران نے شرکت کی۔ اس کا عنوان سعودی ویژن 2030 کے مقاصد کی تکمیل سے متعلق دعوی سینٹرز کے فرائض تھا۔ اس پروگرام میں ممتاز علماء، مبلغین، دعوی سینٹرز کے سربراہ اور سعودی عرب بھر میں 406 دعوی سینٹرز کے 1500 نمائندوں نے شرکت کی۔ ترک اور سعودی تاجروں کی تشہیر۔ وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے سکاکا میں فوجداری کی عدالت کے حکم پر سعودی شہری ابراہیم بن علی سعیدان اور ترک شہری کریم الدین کے خرچ پر دونوں کی تشہیر مقامی اخبارات میں کرا دی۔ تفصیلات کے مطابق سعودی شہری ابراہیم السعیدان ترک شہری کریم الکی کو اپنے نام سے الجوف میں ٹھیکیداری کرا رہا تھا۔ فوجداری عدالت نے ان کے خلاف دعوے کی تفصیلات اور شواہد سن کر 1,50,000 ریال جرمانہ، ٹھیکیداری کا ادارہ بند کرنے، ٹھیکیداری کے سارے کام ختم کرنے، سجل تجاری کالعدم کرنے، آئندہ ٹھیکیداری پر پابندی لگانے کا فیصلہ سنا دیا، جبکہ ترکی کو سعودی عرب سے ڈی پورٹ کر کے آئندہ اس کے آنے پر پابندی بھی لگا دی۔ سعودی عرب پر دہشت گردوں کے 840 حملے۔ سعودی دفتر خارجہ نے بتایا کہ 840 دہشت گرد حملے سعودی عرب پر کیے گئے۔ یہ بات جنادریہ میلے میں وزارت خارجہ کے ماتحت ابلاغی مرکز نے بتائی۔ یوسف زارے نے کہا کہ 1979 سے لے کر 2017 تک اندرون اور بیرون مملکت سعودی اداروں پر 840 دہشت گرد حملے ہوئے۔ اس کے علاوہ حزب اللہ، القاعدہ، حوثیوں اور داعش تنظیم سے منسوب افراد نے سعودی عرب کو حملوں کی دھمکیاں بھی دیں۔ 26,64,532 عمرہ ویزے جاری۔ ربیع الثانی 1440 ہجری کے اختتام تک عمرہ پر آنے والوں کی تعداد 22,49,964 تک پہنچ۔ 1439 ہجری کے دوران مذکورہ مدت کے دوران آنے والے معتمرین سے ان کی تعداد 3.47% زیادہ رہی۔ اب تک 26,64,532 عمرہ ویزے جاری کیے جا چکے ہیں۔ اب تک عمرہ پر آنے والوں میں پاکستانی معتمرین مسلسل پہلے نمبر پر ہیں، ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ دوسرے نمبر پر انڈونیشی اور تیسرے نمبر پر ہندوستانی ہیں۔ سعودی عرب میں ہوا سے بجلی پروجیکٹ کا ٹھیکہ دے دیا گیا۔ وزارت توانائی اور صنعت و معدنیات نے دومات الجندل میں پن چکی سے بجلی پیدا کرنے کا ٹھیکہ ابوظبی کی مصدر کمپنی اور فرانس کی بجلی کمپنی کو دے دیا۔ یہ سعودی عرب میں ہوا سے بجلی تیار کرنے والا پہلا اسٹیشن ہوگا۔ اس کی لاگت $500 ملین آئے گی۔ یہ 70,000 مکانات کو بجلی فراہم کرے گا۔ اس کی بدولت تعمیر اور پھر تکمیل کے دوران 1,000 ملازمتیں نکلیں گی۔ مقامی نوجوان کو ڈرانے والے 2 ایشیائی گرفتار۔ الخرج پولیس نے ایک مقامی نوجوان کو زد و کوب کرنے والے 2 ایشیائی کارکنان کو حراست میں لے لیا۔ تفصیلات کے مطابق مقامی نوجوان کنگ خالد ہسپتال اور الخرج میں صحت خدمات کے امیر سلطان مرکز میں طبی معائنے کے لیے پہنچا تھا۔ اس کے ہمراہ ایک انڈونیشی اور پاکستانی بھی تھے۔ دونوں نے ہسپتال مسجد کے طہارت خانے کے قریب مقامی نوجوان کو زد و کوب کیا۔ معائنہ کے لیے آنے والی ایک خاتون نے سمارٹ فون سے تمام واقعے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر ڈال دی۔ ویڈیو دیکھتے ہی سیکیورٹی ادارے حرکت میں آ گئے۔ انہوں نے پاکستانی اور انڈونیشی کارکنان کی نشاندہی کر کے انہیں حراست میں لے لیا۔ دونوں امیر سلطان مرکز سے منسلک پائے گئے۔ غیر ملکیوں کا کنٹرول توڑنے کے لیے 1,000 سعودیوں کی مفت ٹریننگ۔ ریاض ایوان تجارت نے اعلان کیا کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی مفت ٹریننگ 20 سے 22 جنوری کو دی جائے گی۔ اس میں 1,000 سعودی خواتین و حضرات کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے طور طریقے بتائے، سکھائے اور سمجھائے جائیں گے۔ ایوان کے ڈپٹی چیئرمین لیبر مارکیٹ اور فروغ افرادی قوت کمیٹی کے چیئرمین منصور الشتری نے بتایا کہ ایوان تجارت مختلف شعبوں میں سعودی لڑکوں اور لڑکیوں کو تربیت فراہم کر کے غیر ملکیوں کی جگہ ملازمتیں دلانے کا ایک طویل پروگرام بنائے ہوئے ہیں۔
انہوں نے کہا کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے بیشتر ماہر ایسے غیر ملکی ہیں جن کے پاس کوئی اعلیٰ ڈگری نہیں۔ انہوں نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی تعلیم دینے والی کسی بھی یونیورسٹی سے نہ اس کی تعلیم حاصل کی ہے اور نہ تربیت۔ سعودی نوجوان ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ہنر سیکھ کر اس میں کمال پیدا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا تمام نجی اداروں کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو رواج دینے کی ترغیب دی جا رہی ہے۔ الشتری نے کہا جو سعودی تربیتی پروگرام میں دلچسپی رکھتے ہوں وہ ریاض ایوان تجارت کی ویب سائٹ پر جا کر اندراج کرا لیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی۔ روزانہ اسی طرح سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل MJ اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔